بسم الله الرحمن الرحیم. سخت سردی کے موسم کی دعا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر سخت سردی کے دن کو یہ دعا پڑھے لا الہ الا اللہ ما اشد برد هذا اليوم اللهم اجرني من زمهرير جهنم. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, کیا ہی سخت سردی ہے آج کے دن, اے میرے رب سرد ٹھٹھرتی جہنم سے میری حفاظت فرما. تو اللہ عز و جل جہنم کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں, بے شک میرے بندے نے مجھ سے تیرے سرد ٹھٹھرتے حصے سے پناہ مانگی ہے, میں تجھے گواہ بناتا ہوں کہ میں نے اس کی حفاظت فرما دی. جزاک اللہ خیرہ.